بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ماشاءاللہ جی برزائی گراں ہے جی زبردست گراں تے شروع نے وچ جڑا برزائیاں نے اساں ذمہ داراں بھراواں نال دعا سلام کرنے تے واد اس تو بعد رہن میچ والی بال نا وات دور تے جلنا علیکم جی کی حال نے ٹھیک ہو گڈ ہو رہی ہے او ماشاءاللہ تے ایک درمیان گوپی رادی نے درمیان جی او ماشاءاللہ جی کیا حال ہے ٹھیک ہو گوڈی پہ کرنے تے گرمی نہیں آنی نے تساں گرمی تے آنی ہے مجبوری ہے جی ہاں جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو یو ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے ای او تساں کولو کیا ہو اگے لگ گئے نو سے پیٹ مارنے یا کی گل ہے ہاں تو اترے کھین او جی او کیا حال ہے تسی ٹھیک ہو او ماشاءاللہ جی تے کیڑے لے لگیو نماشا نہیں بانگا تک لگے رہے سو او تیری ہے جی برزائی جی ماشاءاللہ ہرے بھرے کھیت بہترین گراں ماشاءاللہ تے سامنے والی بال نہ میچ دے برزائیاں نے وچ اج والی بال نہ میچ تے ادھر تیاری جاری ہے فیضان مدینہ جی مسجد کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کدھر جول پئے ہو اچھا تی کیڑا ملا جی ملا شبہ خیل ہے ادھر اس پاسے اچھا اچھا شبہ خیل تے تاکہ پیچھے تو پیچھے تے بھی چوک تو کہن کے دے اگے تاکو ملا شبہ خیل برزئی نہ ملا ماجا تے کائیں نہیں دو خیر پہ کر لو اچھا اچھا تے اج تے تو لوگ بہت میچ بھی پے نے والی بال نہ میچ بھی ہاں او جی بڑی مہربانی السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کدھر آج ریڑی جا رہی ہے جی میچ ہاں والی بال والی جگہ اچھا راتی میچ چل سی او تیری خیر علیکم جی عبد الستار بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو تے کی وا کرنے ہو اج بس اپنے ذمہ دار نہ لگے ہیں تے جاتے میں تم نے میچ پر کہیں نے بیٹھو اچھا اچھا تماشا ویکھا او تیری خیر الا شوقین ہے وہ ہاں پر نہیں الے ماشاءاللہ بہت شوقین ہو نا کہ تو کوئی میرے اپنے بچے کھیلنے وچ پئے ہو ترے بچن میرے کھیلنے میرے مامے نے پتروں ٹیم ساڈے اپنے گھر نہیں او جیو الا تے اج اج تو سوتر بیزی ہاں اج اسی مصروف ہاں او ماشاءاللہ زبردست ویلکم کرنا پہ زبردست ماشاءاللہ ٹھیک ہے جی بڑی مہربانی ماشاءاللہ جی بڑے نا ملا شبہ خیل ہے تے شاہ زین جنرل سٹور جی دکان ہے تے تو ویکھنا کی کچھ السلام علیکم کیا حال ہے بھراوا ٹھیک ہے تے کی کچھ رکھا پئی مال شال تو بچے نے ہٹو ہم تے کرانے نا ہاں ماشاءاللہ اچھا کوئی کام چل رہا ہے الحمدللہ بہت سارا ہاں تے بڑے نے کہ جے لوگ ہن اچھے لوگ ہن ماشاءاللہ او دار تا نہیں کہندے لگوز والا کام ہے اور گراؤں جی راوی دن ادھار بہت چل لینا تے تسی ماشاءاللہ کڑے گرانے ہو کوٹ کے جی ہو ماشاءاللہ زبردست ہی گوانڈی ہو زبردست ہی ہر چیز ہے جی ماشاءاللہ یہ شاپ ہے جی تے در تمہوں چیزاں بل شل تے سب کو جی ظہیر صاحب ماشاءاللہ گریٹ مین ہوں جی ظہیر صاحب نے دکان ہے ماشاءاللہ تے ظہیر صاحب السلام علیکم کیا حال ہے با ٹھیک ہو ماشاءاللہ کیسے چل رہا ہے کام شام تے کوئی لوڈ شوڈ بھی رکھے نے کہ نہیں جی لوڈ ہے نا لوڈ یو فون نا یو فون تو می تو والا زبردست جی قائد پیسہ جیس کیش ہر چیز ہونی ہاں بلا نہ پیسہ سب رکھے بلا نہ ہر چیز ماشاءاللہ تے نال کرے نے نا مال جی الحمدللہ او تیری ہے یہ بھی مالا شاہ بخیل ہی ہے شاہ بخیل بڑا مالا ہے او ماشاءاللہ بہترین جی زبردست شاپ ہلے اس تو اگے کیڑا ملا ملا خیل ہاں او جی او کتنے ملے ملے بہت سارے نا وہ آبادی ماشاء اللہ برزائی نہیں چلے جی جامع مسجد انوار مدینہ ملا شب خیل جی السلام علیکم کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو کدھر جول پائے انگور کس طرح کلو ہے جی پہچان 400 بہت زبردست انگور ہے جی
ਸਲਾਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਇੱਧਰ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਲ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਧਰੋਂ ਆਏ ਹੋ ਅਸੀਂ ਲੋਕਲ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਬਾਬਰ ਨਗਰ ਤਸੀਰ ਚਿਸ਼ਤੀਆਂ ਸਾਡੀ ਤਸੀਰ ਚਿਸ਼ਤੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਬਾਬਰ ਨਗਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਰਸ਼ੀ ਅਸੀਂ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਇਹਦਾ ਬਰਾਦਰੀ ਨੇ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਸਹੀ ਬਰਾਦਰੀ ਮੇਰੀ ਓ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤੇ ਇਹ ਛੱਛ ਕਿਹੜਾ ਜਾਏ ਤੁਸੀਂ ਇਲਾਕਾ ਲੈ ਸਾਡਾ ਇਲਾਕਾ ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਛੱਛ ਇਲਾਕਾ ਸਹੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅਮੀਰ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ ਗਰੀਬ ਦਾ ਨਹੀਂ ਇਲਾਕਾ ਕਿਉਂ ਅਮੀਰ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ شکر ہے جی ماشاء اللہ جی بہت زبردست ماشاء اللہ نظام ملک صاحب بنایا جی رونق لگی ہیں السلام علیکم ملک صاحب کو لائے آج ملاقات کرنے تھی کدھر نے ماشاء اللہ اسی کرایے نے ہاں جی او ماشاء اللہ ملک صاحب اور ٹھیک ہو تسی زبردست جی ماشاء اللہ مسجد مکی جی مولا خیل برزائی لڑکیاں کا سکول جی ماشاء اللہ جی برزائی برزائی ہے نا اڈا ہے جی مین السلام علیکم کیا حال ہے جی کی بات کر رہے ہو اچھا سامان لوڑ آیا تے تو آیا اچھا اچھا الحمد للہ ٹھیک ٹھاک وحین صاحب کیا حال ہے جی دکان بند کر رہے ہو چھٹی کی تھی نہیں ماشاء اللہ تو کہڑے محلے نے ہو تھی غازی آباد ادھر کتنی کی آبادی ہے اڈا جی برزائی نا رکشا نا اس سائڈ بھی برزائی نے کافی ادھر سامنے ہی راہ جڑا ملک مالیاں جھولا ہے نال قبرستان بھی وہ جی ماشاء اللہ کرا نا اسٹور ماشاء اللہ برزائی نا شاپ ادھر السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کہ جب چلنا ہے جی کام شام او ماشاء اللہ دیکھ مال بہت چنگا چنگا آن دیو انگور کس طرح کلو ہے انگور دو سو نا یہ کیوں اتنا سستا جی سستی ہو گئی ہے تیری خیر ماشاء اللہ تے کچالو کے جو لائے پہنے ایک سو تری ہاں بھی روپے بھی یار حضرت تو سستی گپ شپ لگنی چاہ بھی پلانے سودا کھڑے نال چاہ پلانے نا اچھا دکاندار ہے نال چاہ بھی پلا دینا خدمت کرنے نا بہترین جی ماشاء اللہ اوکے جی اللہ او ماشاء اللہ علی بابا جی ہوں تو دکان بہت چمکی ہے زبردست حال ہے جی ٹھیک ہو برزائی نے ماشاء اللہ موبائل نی وڈی شاپ علی بابا السلام علیکم کیا حال ہے جی جناب ٹھیک ہو ماشاء اللہ کیا جی چل رہا ہے کام جی بہت تیری ماشاء اللہ ڈیوائسیں بھی رکھی ہیں یہاں یہ کتنی ایک ڈیوائس جی جی 9000 نہیں پیکج سمیت جی لوکل سم چلا سن جی اچھا اچھا ایم بی بی تو لا بس الا تے کہ 9000 نہیں وہ تیری خیر جی تے اور موبائل بھی نئے رکھے پنے موبائل بھی ماشاءاللہ بادشاہ شاہ جان بولو تو تو گئی ہیں پاور اچھا او ماشاء اللہ ہر چیز ہے ہاں ٹھیک ہی جی بہت تیری ہے اسٹینڈ یہ کتنا نالا ہے اسٹینڈ 1200 نا بہت تیری ہے زبردست جی علی بابا برس ہے نہیں بڑی شاپ ہے موبائل ہے تو علی بابا آپ بھی بہت چنگے بندے ہیں جی ماشاء اللہ او جی او سموسے پر چل رہے ہیں کتنا کتنا نا ایک سموسہ 20 روپے نا او جی او یہ کیڑا ملا ہے ٹوک ہے لے نہیں ٹوک جی او ماشاء اللہ جی پرانی سائیکل ریپیئرنگ دکان دے نال موٹر سائیکل بھی ہو گئی السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو اگے تے سائیکل نہیں آئی نال ہن موٹر سائیکل بھی ہو گئی ہاں او جی او السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا حال ہے جی یہ تو ساڈی دکان ہے او ماشاء اللہ تسی کرنے ہو پہلے
ਓ ਜੀ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਪਾ ਕਰਨੇ ਹੋ ਗੱਪ ਜੱਪ ਲਾਨੇ ਹੋ ਗੱਪਾਂ ਆ ਰਹੇ ਆ ਓ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਤੇ ਕੀ ਕਰਨੇ ਰਹੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦੁਰੀਏ ਦੋਰੋ ਦੋਰੋ ਦੋ ਕਿਹ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹੋ ਬਾਹਰ ਕਿਹ ਬਾਹਰ ਮਤਲਬ ਹੈ ਯੂਰਪ ਗੱਲੋ ਫੇ ਆਨੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਰਹੇ ਹੋ ਸੀ ਮੈਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਓ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਪਰ ਕਾਲੋ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਠੀਕ ਹੋ ਕੀ ਕੋ ਪੰਚਰ ਸੰਚਰ ਲਾ ਲਓ ਜਾਂ ਪੂਰੀ ਰਿਪੇਅਰਿੰਗ ਹੋਣੀ ਹੈ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਰਿਪੇਅਰਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਸਹੀ ਮਾਸਟਰ ਕੰਮ ਮਤਲਬ ਰਿਪੇਅਰਿੰਗ ਜੋ ਹਾਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਓ ਜੀ ਓ ਤੇ ਸਾਈਕਲਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹਾਂ ਸਾਈਕਲਾਂ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਓ ਜੀ ਓ ਮਾਸ਼ਾ ਬਰਜ਼ਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣੇ ਡੋਗ ਜੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਲੰਮੀ ਗਲੀ ਹੈ ਮੱਲਾ ਫਤਾਬਾਦ ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ ਯਾਦ ਸੇ ਆਗੇ ਜੀ ਆਗੇ ਇਧਰੋਂ ਨਟੋਪਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜੀ ਬਰਜ਼ਾਈ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਨਟੋਪਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਧਰ ਜੀ ਵਾਲੀਬਾਲ ਦੀ ਗੇਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਧਰ ਦੇ ਲੋਕ ਕਾਫੀ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹਨ ਵਾਲੀਬਾਲ ਨਾਲ